अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह सुब्हाना व तआला की रहमत और बरकत आप सभी पर हो। इससे पहले की वीडियो में हम लोगों ने कुरान पाक के अंदर सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 230 तक कवर कर लिया था। आज हम लोग आगे की आयतों को कवर करेंगे। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इदा तल्लक़्तुमुन निsaa फबलगना अजालहुन्ना फअमसिकूहुन्ना बिमारूफिन औ सर्रिहूहुन्ना बिमारूफिन वला तुमसिकूहुन्ना ज़िरारन लितअतदू वमन यफ़अल ज़ालिका फ़क़द ज़लम नफ़्सहु वला तत्तख़िज़ू आयातिल्लाहि हुज़ुवन वज़्कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम वमा अनज़ल अलैकुम मिनल किताबि वल हिकमति यईज़ुकुम बिही वत्तक़ुल्लाह वअलमू अन्नल्लाह बिकुल्लि शैइन अलीम। अब इस आयत में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, और जब तुमने औरतों को तलाक दे दी हो और वे अपनी इद्दत के करीब पहुंच जाएं। इससे पहले के लेक्चर में हम लोगों ने ये जाना था कि शरीयत के अंदर डिवोर्स देने का एक पूरा प्रोसीजर है। वो प्रोसीजर क्या है कि मर्द अगर तलाक देता है तो उसके बाद औरत को कुछ वेटिंग पीरियड में बैठना होता है, कुछ वक्त इंतज़ार करना होता है। उसको हम लोग इद्दत कहते हैं। वो तलाक देने के केस में अलग है, मरने के केस में अलग है, अगर हस्बैंड की डेथ हो जाती है, या औरत अगर प्रेग्नेंट है तो उस केस में अलग है। तो ये हम लोगों ने कवर किया था इससे पहले के लेक्चर में। तो अब इसमें क्या बोला गया है, और जब तुमने औरतों को तलाक दे दी हो और वे अपनी इद्दत के करीब पहुंच जाए, यानी इद्दत का टाइम जो है कंप्लीट होने वाला हो, तो या तो उनको भलाई के साथ अपने निकाह में रोके रखो। हम लोगों ने जाना था कि उतने टाइम तक, इद्दत के टाइम पीरियड में वो रुजू कर सकता है, हस्बैंड जो है अपने वाइफ से रुजू कर सकता है, दोबारा उसमें निकाह करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि अभी भी वो शादी के ही अंदर है। लेकिन एक बार इद्दत कंप्लीट हो जाएगी तो उस मर्द को उस औरत से दोबारा शादी करनी पड़ेगी, जिसका नया महर होगा, नया निकाह होगा। या तो उनको भलाई के साथ छोड़ दो और उन्हें सताने के खातिर इसलिए रोक कर ना रखो कि उन पर जुल्म कर सको। पहले इस्लाम से पहले के वक्त में लोग क्या करते थे कि औरत को तलाक देते थे, वो इद्दत में बैठती थी, जब इद्दत कंप्लीट होने वाली होती थी तो फिर से रुजू कर लेते थे, फिर उसको परेशान करते थे, फिर उसके बाद उसको तलाक देते थे, फिर वो इद्दत में बैठती थी, फिर वापस ले लेते थे। तो इद्दत कंप्लीट नहीं हो पाती थी तो डिवोर्स इस्टेब्लिश नहीं होता था। जब तक डिवोर्स इस्टेब्लिश नहीं होगा तो वो किसी और से भी शादी नहीं कर सकती है। तो इस तरह की प्रैक्टिस किया करते थे, जिसको अल्लाह ताला ने कहा कि और उन्हें सताने के खातिर इसलिए रोक कर ना रखो कि उन पर जुल्म कर सको, और जो शख्स ऐसा करेगा वह खुद अपनी जान पर जुल्म करेगा। और अल्लाह की आयतों को मजाक मत बनाओ, और अल्लाह ने तुम पर जो इनाम फरमाया है उसे, और तुम पर जो किताब और हिकमत, समझ व अकल की बातें तुम्हें नसीहत करने के लिए नाजिल की हैं, उन्हें याद रखो। और अल्लाह से डरते रहो और खूब जान लो कि अल्लाह हर चीज़ को खूब जानता है। अब इसके बाद आयत नंबर 232 आती है सूरह बकरा की। व इदा तल्लक़्तुमुन निसा फबलगना अजालहुन्ना फला ताज़ुलूहुन्ना अन यनकिहना अज़वाजहुन्ना इला तराज़ौ बैनहुम बिलमारूफ़ि ज़ालिका युअज़ु बिही मन कान मिनकुम युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिरि ज़ालिकुम अज़का लकुम व अतहरु वल्लाहु यअलमु व अंतुम ला तअलमून। अब इस आयत में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, और जब तुमने औरतों को तलाक दे दी हो और वे अपनी इद्दत को पहुंच जाए, यानी अपनी इद्दत कंप्लीट कर ली हो, तो उन्हें इस बात से मना ना करो कि वे अपने पहले शौहरों से दोबारा निकाह करें, बशर्ते भलाई के साथ एक दूसरे से राजी हो गए हों। देखिए, अब ये एक वाकया पेश आया था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में कि एक शख्स ने अपनी बीवी को तलाक दिया। उसके बाद उन दोनों की म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग थी कि वो दोनों फिर से शादी करना चाह रहे थे। तो लड़की के जो घर वाले थे वो चाह रहे थे कि अब उस मर्द से हम अपनी बेटी या बहन की शादी नहीं करवाएंगे, क्योंकि एक बार उसने हमारी बहन को डिवोर्स दिया, अब हम उसकी शादी उस आदमी से नहीं होने देंगे। तो फिर ये आयत नाजिल हुई कि अगर वो लोग म्यूचुअली अग्री करते हैं तो इसमें आपको दखल अंदाजी करने की ज़रूरत नहीं है। तो क्या लिखा हुआ है, तो उन्हें इस बात से मना ना करो कि वे अपने पहले शौहरों से दोबारा निकाह करें, बशर्ते ये है, बशर्ते वे भलाई के साथ एक दूसरे से राजी हो गए हों। आगे बताया गया, इन बातों की नसीहत तो तुम में से उन लोगों की जा रही है। आगे बोला गया है, इन बातों की नसीहत तुम में से उन लोगों को की जा रही है जो अल्लाह और आखिरत के दिन पर ईमान रखते हो। यही तुम्हारे लिए ज्यादा अच्छा और पाकीज़ा तरीका है। अल्लाह जानता है और तुम नहीं जानते। अब इसके बाद आयत नंबर 233 आती है सूरह बकरा की।
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير۔ اور مائیں اپنے بچوں کو پورے 2 سال تک دودھ پلائیں، یعنی یہ ذمہ داری، یہ جو بچے کو دودھ پلانے کی ذمہ داری ہے، سکلنگ کا جو ٹائم پیریڈ ہے یہ 2 سال تک ہے، جس میں مائیں جو ہیں اپنے بچے کو میکسیمم 2 سال تک دودھ پلائیں گی۔ انڈر دا نارمل سرکمسٹانسز، بنا کسی ویلڈ ریزن کے وہ منع نہیں کر سکتی ہیں، یہ ان کے لیے واجب ہے، ضروری ہے۔ یہ مدت ان کے لیے ہے جو دودھ پلانے کی مدت پوری کرنا چاہیں، اور جس باپ کا وہ بچہ ہے اس پر بھی واجب ہے کہ وہ معروف طریقے پر ان ماؤں کے کھانے اور لباس کا خرچ اٹھائیں۔ ہاں، کسی شخص کو اس کی گنجائش سے زیادہ تکلیف نہیں دی جاتی ہے، نہ تو ماں کو اپنے بچے کی وجہ سے ماں نہیں پلا پا رہی ہے، کوئی ویلڈ ریزن ہے لیکن اس کو کمپل کیا جائے، فورس کیا جائے، نہ تو ماں کو ان کے اپنے بچوں کی وجہ سے ستایا جائے اور نہ باپ کو اپنے بچوں کی وجہ سے۔ اور اسی طرح کی ذمہ داری وارث پر بھی ہے۔ وارث یہاں پر کون ہے؟ دیکھیے، وارث یہاں پہ وہ ہوگا کہ اگر مان لیجئے کہ بچے کی کسی صورت میں ڈیتھ ہو جاتی ہے تو جو لوگ بچے کے مال کے لیے حقدار ہوں گے، جو انہیریٹ کریں گے اس کے مال کو، تو وہ وارث ہوں گے۔ تو یہاں پہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر مان لیجئے کہ بچے کے باپ نہیں ہیں، ان کیس مان لیجئے کہ بچے کے باپ نہیں ہیں، تو اب جو خرچہ ہوگا، دودھ پلانے کی جو ذمہ داری ہوگی، یہ ان وارث کے اوپر ہوگی جو بچے کے مرنے کے بعد اس کے مال کے حقدار ہوں گے۔ پھر اگر وہ دونوں یعنی ماں اور باپ آپس کی رضامندی اور آپسی مشورے سے 2 سال گزرنے سے پہلے ہی دودھ چھڑانا چاہیں تو اس میں بھی ان پر کوئی گناہ نہیں ہے۔ اور اگر تم یہ چاہو کہ اپنے بچوں کی کسی انا یعنی اجرت پر دودھ پلانے والی سے دودھ پلواؤ تو بھی تم پر کوئی گناہ نہیں، جبکہ تم نے جو اجرت ٹھہرائی تھی وہ دودھ پلانے والی انا کو دے دو۔ اور اللہ سے ڈرتے رہو اور جان لو کہ اللہ تمہارے سارے کاموں کو اچھی طرح دیکھ رہا ہے۔ اب اس کے بعد آیت نمبر 234 آتی ہے سورہ بقرہ کی، والذین یتوفون منکم ویذرون ازواجا یتربصن بانفسہن اربعۃ اشہر وعشرا فاذا بلغنا اجلہن فلا جناح علیکم فیما فعلنا فی انفسہن بالمعروف واللہ بما تعملون خبیر۔ اور تم میں سے جو لوگ وفات پا جائیں اور بیویاں چھوڑ کر مر جائیں تو وہ بیویاں اپنے آپ کو 4 مہینے اور 10 دن انتظار میں رکھیں گی۔ تو یعنی وہاں پہ عدت کتنی ہوگی؟ جہاں پہ ہسبینڈ کی ڈیتھ ہو جاتی ہے 4 مہینہ 10 دن عدت ہوگی۔ پھر جب وہ اپنی عدت میعاد کو پہنچ جائیں، یعنی جب عدت کا ٹائم پیریڈ کمپلیٹ ہو جائے، وہ اپنے بارے میں جو کارروائی یعنی مثال کے طور پر دوسرا نکاح کرنا چاہیں قاعدے کے مطابق کریں تو تم پر کچھ گناہ نہیں، اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس کی پوری طرح خبر رکھنے والا ہے۔ اب اس کے بعد آیت نمبر 235 آتی ہے، وَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِي مَا عَرَّسْتُمْ بِهِ مِنْ خِطْبَةِ النِّسَاءِ أَوْ أَكْنَنْتُمْ فِي أَنفُسِكُمْ عَلِمَ اللَّهُ أَنَّكُمْ ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه واعلموا أن الله غفور حليم۔ اور عدت کے دوران اگر تم ان عورتوں کو اشارے کنائے میں نکاح کا پیغام دو یا ان سے نکاح کا ارادہ دل میں چھپائے رکھو تو تم پر کوئی گناہ نہیں ہے۔ یعنی اگر کسی کو پتا ہو کہ کوئی عورت عدت میں ہے
تو اس جگہ پہ اگر اس کے دل میں یہ خیال آ جائے کہ یہ عورت عدت میں ہے، عدت کمپلیٹ ہونے کے بعد ہم اس سے نکاح کرنا چاہتے ہیں، تو عدت کے دوران تو دوسرا نکاح ہو نہیں سکتا، عدت کمپلیٹ ہونے کے بعد نکاح ہو سکتا ہے۔ تو مان لیجئے کہ کوئی انسان کے دل میں یہ بات آ جائے تو وہ یہ نہ سمجھے کہ یہ گناہ ہے، اسی چیز کو اللہ یہاں پہ کہہ رہا ہے، یا اس سے نکاح کا ارادہ دل میں چھپائے رکھو تو تم پر کوئی گناہ نہیں ہے۔ ہاں، اس جگہ پہ اس سرکمسٹانسز میں عورت کو ڈائریکٹ طور پہ نکاح کا پروپوزل دینا اس عورت کو یہ جائز نہیں ہے، ہاں کچھ ہنٹ دینا جو ہے یہ جائز ہے۔ اور عدت کے دوران اگر تم ان عورتوں کو اشارے کنائے میں نکاح کا پیغام دو، یعنی مان لیجئے کہ کسی مرد کو پتا ہے کہ کوئی عورت جو ہے عدت میں ہے اور وہ اس عورت کو نکاح کا پیغام دینا چاہتا ہے، تو اس کے اندر یہ بتایا گیا ہے کہ جائز نہیں ہے کہ آپ ڈائریکٹ طور پہ اس عورت کو میرج کا پروپوزل دیں یا میرج کے لیے اس سے کانٹریکٹ کر لیں کہ ہم شادی کریں گے۔ یہ عدت کے دوران جائز نہیں ہے، کیونکہ دوسرا نکاح عدت کے بعد ہی ہو سکتا ہے، عدت کے دوران نہیں ہو سکتا ہے۔ ہاں، اس آیت کے اندر اتنی چھوٹ دی گئی ہے کہ کچھ ہنٹ دیا جا سکتا ہے۔ آگے لکھا ہے یا ان سے نکاح کا ارادہ دل میں چھپائے رکھو تو تم پر کوئی گناہ نہیں، کہ یعنی مان لیجئے کسی مرد کے دل میں نکاح کا ارادہ بن جائے اس عورت کو لے کے، تو اس کو یہ لگے کہ ابھی تو عورت عدت ہی میں ہے، نکاح ہو نہیں سکتا، تو کہیں ہم گناہ تو نہیں کر رہے ہیں، تو یہ گناہ نہیں ہے۔ اللہ جانتا ہے کہ تم ان سے نکاح کا خیال تو دل میں لاؤ گے، لیکن ان سے نکاح کا دو طرفہ وعدہ مت کرنا، ہاں مگر یہ کہ مناسب طریقے سے کوئی بات کہہ دو، اور نکاح کا عقد بندھن پکا کرنے کا اس وقت تک ارادہ بھی مت کرنا جب تک عدت کی نردھارت مدت اپنی میعاد تک نہ پہنچ جائے، یعنی جب تک عدت کا ٹائم نہ کمپلیٹ ہو جائے۔ یاد رکھو کہ جو کچھ تمہارے دلوں میں ہے اللہ اسے خوب جانتا ہے، لہٰذا اس سے ڈرتے رہو، اور یاد رکھو کہ اللہ بہت بخشنے والا بڑا بردبار ہے۔